श्रीनगर में सफाई मुलाजिमीन की गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल की वजह से शहर में जगह जगह कचरे के अंबार लगे हुए हैं। मकामी अफराद का कहना है कि एसएमसी में जारी सियासी रस्साकशी का खमियाजा आम लोगों को भुगतना पड़ रहा है। पेश है हमारे चीफ रिपोर्टर परवेज भट्ट की ये रिपोर्ट। कश्मीर का सयाहती मरकज श्रीनगर इन दिनों कुछ और ही तस्वीर बयान कर रहा है। एसएमसी सफाई मुलाजमीन की गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल की वजह से श्रीनगर शहर के मुख्तलिफ मकामात पर इन दिनों कचरे के अंबार नजर आ रहे हैं। इस गंदगी ने लोगों को परेशान करके रख दिया है। लोगों को कहना है कि श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाब से इन्हें काफी उम्मीदें थीं, लेकिन एसएमसी में हो रही सियासत ने हालात को मजीद पेचीदा कर दिया है। जो मेयर और डिप्टी मेयर के बीच में कुछ आपस में कुछ झगड़ा है, इसी की वजह से यहाँ स्ट्राइक पे बैठे हैं मुलाजमीन। तो यहाँ आप देख सकते हो कि श्रीनगर में कैसी गंद पड़ी है, चलना फिरना भी मुश्किल हो रहा है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा तकलीफें हो रही है, मतलब लोगों को चलते हुए देखो, आप देखिए कुछ कचरा आप देखेंगे यहाँ पे नहीं, बिल्कुल बल्कि कि सारे एरिया में देखेंगे आप, हर किसी जगह गंद मची है। एसएमसी के स्वीपर्स और वर्कर्स हड़ताल पर हैं। मुलाजमीन का इल्जाम है कि एक खातून काउंसलर ने इनके एक मुलाजिम के साथ बदसलूकी की है। उनका कहना है कि मुतालिका काउंसलर के खिलाफ कार्रवाई होने तक वो अपनी हड़ताल जारी रखेंगे। हमारे लिए हर एक कॉर्पोरेटर एक जैसा है। ये इनकी आपसी रस्साकशी है, आपसी लड़ाई है, जिसकी वजह से गैर जरूरी तौर से मुलाजिम इसमें पिसे जा रहे हैं। जब तक कि रियासती इंतजामिया, गवर्नर साहब और जितने भी इसके साथ रिलेटेड डिपार्टमेंट से जो डिग्निटीज हैं, इसका संजीदगी से कॉग्निजेंस न ले, तब तक ये हमारी प्रोटेस्ट जो हड़ताल है जारी रहेगी। माहिरीन का कहना है कि इस हड़ताल के पीछे सियासी मुहर्रकात कारफरमा है। मेयर और डिप्टी मेयर के बीच चल रहे तनाज़े की वजह से काउंसलर्स और एसएमसी मुलाजमीन भी मुनक़सिम हो गए हैं। इस सियासत ने एसएमसी के कामकाज को शदीद तौर पर मुतासिर किया है और इसका खमियाजा शहर के अवाम को भुगतना पड़ रहा है। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए श्रीनगर से परवेज भट्ट की रिपोर्ट। बीजेपी के रियासती सदर रविंद्र रैना का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बहुत जल्द जम्मू का दौरा करने वाले हैं। सांबा में न्यूज़ 18 से बात करते हुए रविंद्र रैना ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे के मौके पर जम्मू में कई तरक्याती प्रोग्रामों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखेंगे। इन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जम्मू में एक बड़ी रैली से भी खिताब करेंगे। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने जम्मू कश्मीर के लिए अरबों खरबों रुपए के जो पैकेज दिए, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, एम्स, IIT, IIM, जम्मू अखनूर 4 लेनिंग, अखनूर से रजौरी पुंछ नेशनल हाईवे, शाहपुर कंडी उच्च जल विद्युत परियोजनाएं और बड़े बड़े रोड्स, प्रोजेक्ट्स, ब्रिजेस। तो हम चाहते हैं कि वो सभी कार्यों का निर्माण कार्य और तेज गति से आगे बढ़े और उसका नींव पत्थर प्रधानमंत्री जी रखे। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री है जो कि पूरी दुनिया के अंदर दिन का डंका बजता है। तो जम्मू कश्मीर की जनता तो चाहती है कि मोदी साहब की एक भव्य रैली का आयोजन जम्मू में हो। बीजेपी के रियासती नायब सदर सूफी मोहम्मद यूसुफ ने कहा है कि जमहूरी तर्ज की हुकूमत के मुकाबले में गवर्नर या सदारती राज की कोई अहमियत नहीं है, इसलिए वो भी रियासत में जल्द असेंबली इंतखाबात के हक में है। अनंतनाग के आमरोज ऐश मकाम में पार्टी कारकुनों के एक इजलास से खिताब के बाद सूफी यूसुफ ने इन बातों का इजहार किया। उन्होंने कहा कि बल्दियाती व पंचायती इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद से असेंबली इंतखाबात की राह हमवार हुई हैं। उन्होंने कहा कि कुछ सियासी जमातें फिर से अवाम को गुमराह करने के लिए सरगर्म हुई हैं। राज में लोगों को सख्ती आती है, गवर्नर राज में लोग जो है किसी के पास नहीं जा सकते हैं। यहाँ लोगों की डेवलपमेंट अगर चाहे तो उनका पॉलिटिकली जो है सेटअप जरूरी है, जिसमें इलेक्शन जरूरी है ताकि यहाँ सरकार बने। यहाँ पंचेस के सरपंच के इलेक्शन हो गए और यूएलबी के भी इलेक्शन हो गए हैं और इंशाअल्लाह ताला असेंबली के भी होंगे। पुंछ हवेली से ताल्लुक रखने वाले चंद सरकर्दा मुस्लिम लीडरों ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की। जम्मू में बीजेपी के रियासती सदर रविंद्र रैना की मौजूदगी में एनसी, कांग्रेस और दीगर पार्टियों के मुस्लिम लीडरों ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की। रविंद्र रैना ने इन लीडरों का पार्टी में खैर मकदम किया। इन लीडरों का कहना है कि वो राजौरी पुंछ बेल्ट में पार्टी को मुस्तहकम करने के लिए काम करेंगे। पीडीपी के सीनियर लीडर निजामुद्दीन भट्ट ने धमकी दी है कि अगर 15 दिनों के अंदर बांडीपुरा में बिजली की फराहमी में बेहतरी नहीं लाई गई तो वो गवर्नर हाउस के सामने धरने पर बैठ जाएंगे। भट्ट का कहना था
کہ بانڈی پورہ میں بجلی کے حوالے سے صورتحال انتہائی ابتر ہے۔ بالکل نہیں مل رہا ہے، ان کو سبوں کا نقصان ہو رہا ہے، اور جو فیس آپ وصول کرنے جا رہے ہو ایک طرح کا تاوان ہے ان سے جو ان سے مانگا جا رہا ہے۔ لہذا میں نے مناسب سمجھا کہ میں اگر 15 دن میں کوئی سدھار نہیں ہوتا، 2-3 دن تو ہو گئے، 12-13 دن میں سدھار نہیں ہوتا ہے، میں جموں جاؤں گا اور گورنر صاحب کے راج بھون کے سامنے دھرنا دوں گا۔ جب تک نہ میری سنوائی ہوتی ہے، وہ مجھے جیل بھیج دیں، کیا کریں، لیکن میں کوشش کروں گا کہ وہ عوام کے مشکلات کا احساس کرے اور بر وقت احساس کرے۔ اور چندرہما پٹن کے لوگ سراپا احتجاج ہیں۔ لوگوں نے محکمہ باغبانی پٹن پر الزام لگایا کہ نومبر میں برف باری سے باغات میں ہوئے نقصانات کا تخمینہ اور معاوضے کی فہرست میں غیر مستحق افراد کو شامل کیا گیا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ جن کے میوہ باغات میں شدید نقصان ہوا ان کے نام معاوضے کی فہرست میں شامل نہیں ہے۔ لوگوں نے متاثرین کے نام فہرست میں شامل کرنے کا مطالبہ کیا۔ لسٹ گومت آؤٹ یہ معاوضہ خاطر شین یم دہ پیو تم دہ گو باغن حض نقصان تو تت مز تم ناو یمن باغ کہین یا یمن 10 پیٹ وسان 400 200 300 400 500 پیٹ وسان تہد ناو حض سون مطالبہ یم گئی ساری ات لسٹس مز ات گئی سروے گھن نو رسوک والن کر سروے مے 15 کنال 20 کنال باغ مے پیٹ 1000 وسان مے گو 100 کلین نقصان اندھ تم شنگت اتھ پہ باقی سارے تمو مز کہین یہ باغ تہندی ناو آمت تھانے۔ آج تک ہمارے پاس ایسی کوئی شکایت نہیں آئی۔ اب جب ان کو پتہ چلا کہ لوگوں کو پیسے مل رہے ہیں تو انہوں نے شور مچانا شروع کیا۔ ہم دیکھیں گے اس میں کہاں تک ان کی جو شکایت ہے صحیح ہے، اگر کسی کا جینوئن ہے تو ہم ان کا نام بھی لسٹ میں رکھیں گے اور ان کو بھی معاوضہ دلانے کی کوشش کریں گے۔ ضلع شوپیاں کے بالائی علاقوں میں تازہ برفباری سے بعد پیدا شدہ صورتحال کا ضلع ترقیاتی کمشنر شوپیاں اویس احمد نے جائزہ لیا۔ ڈی سی نے ہرپورہ اور ملحقہ علاقوں کے حالات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی نے کہا کہ منفی درجہ حرارت سے ضلع بالائی علاقوں میں پانی کی پائپیں منجمد ہونے سے پینے کے پانی کی قلت پیدا ہوئی تھی۔ محکمہ پی ایچ ای اور دیگر رضاکار افراد نے کافی حد تک اسے بحال کیا ہے۔ کافی زیادہ ڈپ ہوا ہے اس بار اور پہلے سے کافی زیادہ ہوا ہے، تو اس وجہ سے پائپ میں پانی پورا جم گیا تھا۔ ہاں، روڈ جو ہماری ہے وہ کلیئرڈ ہے، وہ ہم نے کل بھی کلیئر کروائی تھی، ابھی بھی کلیئر ہے۔ اس میں تھوڑا فروسٹ جم گیا ہے ٹیمپریچر کم ہونے کی وجہ سے، اور اس میں ہم لوگ نمک وغیرہ ڈال کے وہ روڈ کو ہم نے چلایا ہوا ہے۔ اور پانی کے لیے بھی ٹیم وہاں پہ لگی ہوئی ہے، ہماری پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ بھی ہے، اور ساتھ میں ہم نے کچھ اس میں کلاس 4 ملازم بھی ہیں، اور کچھ لوگوں کی طرف سے بھی والنٹیئرز آئے ہیں جو لوگ یہ اس پہ ورک آؤٹ کر رہے ہیں، اور کافی حد تک پانی اب بحال ہو چکا۔ ڈی سی بڈگام ڈاکٹر سہرش اصغر نے سری نگر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا دورہ کرتے ہوئے عازمین عمرہ کے لیے کیے گئے ٹریفک انتظامات کا جائزہ لیا۔ ان دنوں عمرہ جانے والے عازمین کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے اور ایئرپورٹ پر مسافرین کا ہجوم رہتا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے مشترکہ کوشش کرتے ہوئے عازمین عمرہ کی سہولت کے لیے خصوصی راستے کا تعین کیا ہے۔ ڈی سی نے مسافرین اور عازمین سے اس ضمن میں تعاون کرنے اور آسانی کے ساتھ گاڑیوں کی آمد رفت کو یقینی بنانے کی اپیل کی۔ اسپیشل لین دی گئی ہے عمرہ کے جتنے بھی پلگرمز ہیں جو عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو نارمل ٹریفک کمیوٹ کرتا ہے ماما روڈ پہ جو آتے ہیں ایئرپورٹ یا ایئرپورٹ سے نکلتے ہیں سری نگر کے لیے، سو ان میں ٹریفک رولز کا جو ریگولیشن کا ڈے ٹو ڈے میں فالو کرتے ہیں، اس چیز کو لے کے کیمپین آج شروع کیا گیا ہے۔ اسپیشل لائن ہم نے جاری کی ہے ایئرپورٹ اتھارٹیز کے ساتھ کہ عمرہ جو والے جا رہے ہیں عمرہ کرنے پلگرمز، تو ان کے لیے اسپیشل لائن ہم نے رکھ دی ہے۔ تو ان سے کیا مطلب ہوگا کہ ان کا جیم جو ہوتا ہے، جن کو بندے سی آف کرنے کے لیے آتے تھے، اس کی وجہ سے باقی گاڑیوں کو بھی جیمنگ ہوتی تھی اور بڑا رش رہتا تھا ایئرپورٹ میں۔ لین جو ایئرپورٹ کے لیے جاتی ہے تو ان کو ہم نے تھوڑا کام کرنے کے لیے یہ ایونٹ کیا ہے۔ تو یہ سب کا فیڈ بیک کافی پازیٹیو ہے، 95% پیپل جو ہیں وہ اس انیشیٹو سے کافی خوش ہیں، اور ہم آج اسی کا ریویو کر رہے تھے کہ کس طریقے سے ٹریفک ڈائیورٹ ہو رہا ہے، کس طریقے سے لوگ بھی مدد کر رہے ہیں، اینڈ دے آر ہیپی آلسو، وہ بھی اس انیشیٹو کا ساتھ دے رہے ہیں۔ جو عمرہ پلگرمس ہیں ان کو ہم تھوڑا اسپیشل اسٹیٹس دے کے اسپیشل لین ان کو میں اکوموڈیٹ کر کے ان کو ایز آف ٹریول کریں، وہ کافی حد تک لوگوں کا پازیٹیو ریسپانس میں آیا ہے۔ پنجاب میں منعقدہ انٹرنیشنل تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں اچھی کارکردگی دکھانے کے بعد جنوبی کشمیر کے 4 کھلاڑی واپس پہنچے ہیں۔ ویری اننت ناگ کی الک شفیع جنوبی کشمیر کی پہلی لڑکی بنی ہے جس نے بین الاقوامی سطح پر مارشل آرٹس میں سونے کا تمغہ حاصل کیا ہو۔ کامران، امین، فراز اور رئیس نے سونے، چاندی اور کانسے کے تمغے اپنے نام کیے ہیں۔ JNK اکیڈمی آف یونیفائیڈ مارشل آرٹ نے 4 کھلاڑیوں کے لیے ایک اعزازی تقریب منعقد کی۔ ADDC اننت ناگ نے بھی شرکت کی۔
ان کے آبائی علاقوں میں بھی کھلاڑیوں کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ بہت خوشی ہو رہی کہ میں نے انٹرنیشنل لیول پہ گولڈ میڈل جیتا۔ میں نے اپنے ماں باپ، اسکول اور اکیڈمی کا نام روشن کیا، اور اسکول، اکیڈمی اور ماں باپ نے مجھے سپورٹ کیے انٹرنیشنل لیول جانے تک۔ گورنمنٹ کا ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ملا۔ میں چاہتی ہوں کہ گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرے، ہمیں اسپانسر دے اور ہم اپنے کشمیر کا نام روشن کریں۔ ضلع انتظامیہ ہمیشہ ان کے یہ بیک پر ہے، اور جو بھی جس کے بھی پاس بھی کچھ ٹیلنٹ ہو وہ اس سے زیادہ ٹیلنٹ کو آگے لے لے، اور یعنی جو چیمپئن شپ میں یہ پارٹیسپیٹ کرے۔ ڈاکٹر درشا اندرابی نے آج راج بھون جموں میں ریاستی گورنر ستیہ پال ملک سے ملاقات کی۔ وقف ڈیولپمنٹ کمیٹی کی چیئرپرسن درشا اندرابی نے عوامی بہبود، خواتین کو بااختیار بنانے سمیت مختلف امور پر بات چیت کی۔ وقف بورڈ کے کام کاج پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔